دوستوں، آج کی اردو ڈکشنری کے لیے جن 3 الفاظ کا انتخاب کیا ہے وہ ہیں سرقہ، سخن اور سراب۔ تو شروعات کرتے ہیں لفظ سرقہ سے۔ سرقہ کا مطلب ہے کسی کے مال پر بلا اجازت قبضہ، چوری، دوسرے کے کلام یا مضمون کو بغیر ماخذ بتائے ہوئے اپنے کلام میں شامل کر لینا، یعنی جو ادبی چوری ہوتی ہے کہ اگر آپ نے کسی ادبی کام کو نہیں کیا ہے، دوسرے کا شعر ہے یا دوسرے کا بنایا ہوا کوئی بھی ادبی مضمون یا کچھ بھی ہے، اس کو آپ اپنے نام سے بتائیں یا شائع کریں۔ چوری اور ساہتک چوری یعنی ادبی چوری۔ چوریہ استے تسکرتا، لوٹ، ڈاکہ اور ڈکیتی۔ انگریزی میں پیلیگیرزم، رابری اور تھیفٹ جیسے الفاظ اس کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں۔ پھر بات کرتے ہیں لفظ سخن پر۔ سخن کا مطلب ہوتا ہے بات، شعر، کلام، قول، مقولہ، بات، حرف، گفتگو، مکالمہ اور موضوع کلام۔ تو عام طور پر سخن شعر و شاعری کے حوالے سے مخصوص ہے، مگر اس کے مطلب و معنی اتنے ہوتے ہیں۔ ہندی میں وارتا، ویاکھیان، کاویہ، وارتالاپ، کویتا، کہاوت، کتھن، اکتی اور شبد۔ انگلش میں ٹاک، ڈائلاگ، اسپیچ، ڈسکورس، ورڈز، پوئٹری اور پوئٹیکل ورڈز۔ نصیر ترابی کا شعر ہے، شہر میں کس سے سخن رکھیے، کدھر کو چلیے، اتنی تنہائی تو گھر میں بھی ہے، گھر کو چلیے۔ اب بات کروں گی لفظ سراب پر۔ سراب کا مطلب ہے معدوم، نیستی، فریب، دھوکہ ہی دھوکہ، اور جو اس کا لٹرل میننگ ہے اگر آپ تشریح کریں تو ریگستان جس پر پانی کا دھوکہ ہو، وہ ریت یا تارکول جس پر دھوپ میں دور سے پانی کا دھوکہ ہوتا ہے۔ ہندی میں اسے مرگ تشنا، بھرم، مریچکا، وہ ریت جو گرمیوں میں دور سے پانی کی طرح چمکتی ہوئی دکھائی پڑتی ہے اور پیاسے اسے پانی سمجھ کر اس کی اور دوڑتے ہیں، اس طرح سے ہم سمجھ سکتے ہیں۔ انگریزی میں illusion، mirage، phantasm, a vapor resembling the sea at a distance, formed by the rays of the sun or moonlight on a sandy plain۔ ایک نامعلوم شاعر کا شعر ہے، وہ سامنے ہے مگر تشنگی نہیں جاتی، یہ کیا ستم ہے کہ دریا سراب جیسا ہے۔ تو دوستو، آج کی ویڈیو کے لیے یہ ہماری چھوٹی سی پیشکش تھی۔ امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔